بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں ہوں عبد الرحمن اور دوستو آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں. آج کی ویڈیو دوستو ان لوگوں کے لیے ہے جو سعودی عرب میں ہیں اور ان کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے اور ان کے پاس گاڑی ہے. وہ ڈیلی کا پارٹ ٹائم کام کر کے 100 سے 200 ریال آرام سے کما سکتے ہیں. کس طرح کمائیں گے یہ جاننے کے لیے پلیز ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں. اس سے پہلے دوستو اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیں. اور ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بیسیکلی آپ نے کرنا کیا ہے. تو جن کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے اور گاڑی ہے, گاڑی کوئی بھی ہو چلے گی, بھی گاڑی ہوگی اس سے آپ کام چلا سکیں گے. اب آپ نے کرنا کیا ہے, آپ کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے اور آپ کے پاس گاڑی ہے, تو آپ نے دوستو فوڈ ڈیلیوری کا کام کرنا ہے. آپ بہتر ہے کہ آپ کسی بڑے سٹی میں ہوں, جیسے ریاض, جدہ, مکہ, مدینہ, مطلب کسی بڑے سٹی میں آپ ہیں تو آپ اچھے خاصے اس سے پیسے ارن کر سکتے ہیں. چھوٹے شہروں میں بھی یہ اویلیبل ہے لیکن کوئی اتنا خاص کام نہیں ہے چھوٹے شہروں میں, لیکن بڑے شہروں میں اس کا کافی زیادہ کام ہے. تو اب آپ نے کرنا کیا ہے, تو بیسیکلی آپ نے اپنا جو ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ آپ کے پاس ضرور ہونا چاہیے. تو یہاں پہ ایک اپلیکیشن ہے مرسول, سب سے پہلی اپلیکیشن جو ہماری ہے. 3-4 اپلیکیشن کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ ان پہ آپ نے اپنا بیسیکلی اکاؤنٹ بنا لینا ہے. وہاں پہ آپ کو آرڈرز آئیں گے, آپ نے ڈلیور, جیسا کہ یہاں پہ پکچرز میں بھی دکھایا ہوا ہے کہ اس طرح آپ کو جو ہے نا یہاں پہ آرڈر ملیں گے. آپ کو مطلب کوئی آرڈر جو بھی کسٹمر ہوگا وہ مرسول ایپ کے ذریعے آپ کو مرسول ایپ میں آپ کو آرڈر کرے گا کہ مجھے یہ چیز چاہیے. اس میں فوڈ بھی ہو سکتا ہے, کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے, جیسا کہ یہاں پہ ابھی شو ہو رہا ہے کہ مکتبہ جریر, جو جریر بک سٹور ہے وہاں سے کوئی چیز ہے انہوں نے منگوانی ہے. ٹھیک ہے جی, تو اس طرح مطلب زیادہ تر جو کام ہے وہ فوڈ ڈیلیوری کا ہی ہے. اس کی 1 ملین اس کے ڈاؤن لوڈز ہیں اور ریٹنگ کافی اچھی ہے. یہ سب سے پہلے نمبر پر یہ ایپ ہے, مرسول سب سے پہلے نمبر پر ہے. اس پہ آپ اپنا اکاؤنٹ ایزیلی بنا سکتے ہیں. یوٹیوب سے دیکھ کے آپ لکھیں وہاں پہ ہاؤ ٹو کریٹ مرسول اکاؤنٹ, تو آپ کو بہت ساری ویڈیوز مل جائیں گے. آپ ان کو دیکھ کے اپنا ایزیلی اکاؤنٹ بنا سکیں گے. اس میں آپ کا ویلڈ لائسنس ہونا چاہیے ڈرائیونگ, اور آپ کا اقامہ ہونا چاہیے, اور جو آپ کی گاڑی ہوگی اس کا نمبر وغیرہ, آپ نے اس کی پکچرز وغیرہ اپلوڈ کرنی ہے. تو مے بی 3-4 دن میں آپ کا اکاؤنٹ اپروو ہو جائے گا, اس کے بعد آپ کام کرنا شروع کر دیں گے. اب بات کر لیتے ہیں کہ اس میں آپ کو پر ڈیلیوری کے کتنے مطلب پیسے ملیں گے. تو اس میں ڈیفرنٹ ہے, مطلب ڈسٹنس کے حساب سے ہے, لیکن منیمم آپ کو یہاں سے 12 ریال ضرور ملتے ہیں. اور ڈسٹنس کتنا ہوتا ہے, 1-2 کلومیٹر, مطلب 1 کلومیٹر یا 2 کلومیٹر سے چیز اٹھانی ہوتی ہے اور آگے 1 یا 2 کلومیٹر آگے پہنچانی ہوتی ہے. مطلب اس میں آپ کا زیادہ سے زیادہ 1/2 گھنٹہ لگتا ہے, اس سے زیادہ آپ کا ٹائم نہیں لگتا, کیونکہ ایک شہر کے اندر ہی آپ نے ڈلیوری. اس میں پھر آپ کو دکھائی مطلب شو ہوتا ہے آپ کی اپلیکیشن میں ہی کہ کون سا مطلب جو ڈلیوری آپ کو نزدیک پڑ رہی ہے, تو آپ وہی ڈلیوری پک کریں جو آپ کو نزدیک پڑ رہی ہے. تو اس میں آپ اپنا اکاؤنٹ بنا لیں یوٹیوب سے دیکھ کے. دوسرے نمبر پر جو اپلیکیشن ہے, کیونکہ آپ 2-3 اپلیکیشن میں کام کریں گے, دوسرے نمبر پر ہے روڈ رنر. یہ بھی یہ والی جو ڈرائیور ایپ ہے یہ والی, اس میں بھی آپ ایزیلی اپنا اکاؤنٹ بنا لیں گے ڈرائیونگ لائسنس کے ذریعے, اور آپ کے پاس گاڑی ہونی چاہیے. تیسری جو اپلیکیشن ہے وہ دوستو وصل کے نام سے ہے, یہ بھی کافی اچھی اپلیکیشن ہے سرچ کے مطابق. تو یہ والی اپلیکیشن ہے, یہ تینوں میں مطلب آپ اپنا اکاؤنٹ بنا لیں. اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ شام کو جب اپنی ڈیوٹی سے فارغ ہو جائیں, فارغ ہونے کے بعد آپ گاڑی نکالیں اپنی جو بھی ہے, اور کسی ایک پوائنٹ پر آ کے کھڑی کر دیں, اور ان اپلیکیشن میں آپ نے اوپن کر کے ان کو, تو آپشن ہوتا ہے کہ آپ آن لائن ہو جائیں. تو آپ نے آن لائن ہو جانا ہے اور آپ کو آرڈرز ملنا شروع ہو جائیں گے. تو آپ کو پوری لوکیشن بتائی جائے گی کہ آپ نے کون سی چیز لینی ہے, کہاں سے لینی ہے, کون سے مقام سے لینی ہے, کون سے مطلب جگہ سے لینی ہے, کون سی چیز ہے, اور وہ چیز آپ نے اٹھانی ہے وہاں سے. اور جب آپ اس کو پک کر لیتے ہیں تو اس کے بعد جو ہوتا ہے کسٹمر, اس کی لوکیشن آپ کو ملتی ہے, اسی لوکیشن پر آپ نے وہ چیز سینڈ سوری دے کے آئیں گے آپ اس کو.
और वहाँ से आप अपने मतलब पैसे लेंगे और आपका काम ख़त्म। तो इसमें यही है कि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, गाड़ी आपके पास होनी चाहिए, और अगर आप किसी बड़े सिटी में तो इंशाल्लाह आप डेली के 100 से 200 रियाल बड़े ही आराम से कमा सकेंगे। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।